کہ واہ کیا جو دو کرم ہے، واہ کیا جو دو کرم ہے، شہبت تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے، شہبت تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے، ارے واہ کیا جو دو کرم ہے، شہبت تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے، واہ کیا جو دو کرم ہے، شہبت تیرا، واہ کیا جو دو کرم ہے، شہبت تیرا، ارے نہیں سنتا ہے نئے ماں دینے والا تیرا، نہیں سنتا ہے نئے ماں، اور شیر اعلیٰ حضرت آگے کیا فرماتے ہیں محبت کے ساتھ، آپ ذرا سماعت کریں اور پورا مجمع کہہ دیں سبحان اللہ، کہ فرش والے تیری شوکت کا لو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا لو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا، فرش والے شوق کا لو کیا جانے، فرش والے تیرے شوق کا، فرش والے شوق کا لو کیا جانے، فرش والے تیرے شوق کا لو کیا جانے، ارے خسروا خسروا شپے اوڑتا ہے پریرا تیرا، خسروا رے شپے اوڑتا، اور ایک شعر اور محبت کے ساتھ سماعت کریں، کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا، ارے میں تو مالک کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا،
بے ارے یعنی میں ہے یعنی میں ہے بو بو محب میں نہیں میرا تیرا یعنی میں ہے بو بو محب میں اور اعلیٰ حضرت مکتب میں کیا فرماتے ہیں سماعت کریے تیری سرکار میں لاتا رضا اس کو شفیع ارے تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں لاتا ارے تیرے سرکار میں لاتا ہے رضا اسے کو شفیع تیرے سرکار میں لاتا ارے جو میرا غوث ہے اور لا دلا بے